بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو مائی چینل رقیہ ہوم کریشن. میں آج آپ کے ساتھ جو میں ویڈیو شیئر کر رہی ہوں, جو آج کل فیشن میں ڈریسز ہیں ان کی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. اس میں لانگ شرٹ بھی آج کل فیشن میں ہے اور شارٹ بھی. میں نے اپنی ویڈیو میں دونوں شرٹس آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں اور کچھ پارٹی ویئر بھی کیے ہیں, اور اس کے علاوہ لہنگے ہوں گے, شلوار, ٹراؤزر اور ساڑی. تقریباً میں نے بہت سارے ڈریسز جو ہے آپ کے ساتھ شیئرنگ کی ہے. انشاءاللہ تعالی آپ کو پسند آئیں گے. اور ٹراؤزر بھی بہت سٹائلش دیے ہیں, اور یہ وہ ڈریسز ہیں جو آج کل بہت ان ہیں اور ان کو خواتین پہننا پسند کرتی ہیں, گرلز پہننا پسند کرتی ہیں. اس لیے میں نے آپ کے ساتھ یہ شیئرنگ کی ہے تاکہ آپ لوگ اس ویڈیو کو دیکھیں اور آپ اپنے لیے جو چاہیں وہ ویسا ڈریس آپ اپنے لیے بنوائیں یا خود آپ سٹچ کریں. اور کچھ ڈریسز جو ہیں بہت ہی اسٹائلش ہیں اور پارٹی ویئر ہیں, آپ کو انشاءاللہ تعالی بہت پسند آئیں گے. میری ویڈیو آپ اینڈ تک دیکھیے گا کیونکہ اس میں اسٹائلش ڈریسز ہیں اور فیشن کے مطابق ہیں. شارٹ اور لانگ دونوں میں نے اس ویڈیو میں رکھی ہیں تاکہ آپ کو ان میں سے جو پسند آئے آپ وہ اپنے لیے سلیکٹ کریں. ویورز, اس میں بہت ہی خوبصورت کلرز رکھے ہیں میں نے کہ آپ کو دکھانے کے لیے کہ اس میں بہت ہی خوبصورت کلرز ڈریسز کے رکھے گئے ہیں. یلو بھی ہے اور بہت پیارے پیارے ڈریسز ہیں, بہت لائٹ ہیں اور ڈارک بھی ہیں. انشاءاللہ تعالی آپ کو سب پسند آئیں گے. آپ میری یہ ویڈیو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا. اور میں نے اس میں لائٹ اینڈ ڈارک کلر کے بھی ڈریسز آپ کے ساتھ شیئرنگ کی ہے جو کہ بہت ہی خوبصورت لگ رہے ہیں اور آپ کو بھی بہت پسند آئیں گے. ویورز, اس میں کچھ پارٹی ویئر ہیں اور جو کہ بہت ان پہ کام ہوا ہوا ہے یا زری کا کام ہوا ہوا ہے, اور دوپٹے بھی بہت سٹائلش ہیں. اور کلر میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا ہے کہ بہت ہی خوبصورت کلر میں نے ان ڈریسز کے رکھے ہیں تاکہ آپ جب دیکھیں اس ویڈیو کو تو آپ کو بہت خوشی ہو اتنے خوبصورت کلر دیکھ کر. اور ڈریسز تو ہیں ہی بہت خوبصورت. ویورز, میں نے آپ کو جیسے بتایا ہے لائٹ کلر بھی رکھے ہیں, اس میں وائٹ کلر بھی ہے. وائٹ کلر ہر موسم میں ان ہوتا ہے, اور تقریباً ہر خواتین کو بلیک اور وائٹ کلر ضرور پسند ہوتا ہے, اس لیے میں نے یہ دونوں کلر میری ویڈیو میں ضرور ہوتے ہیں. اس میں لہنگے کے ڈیزائن بھی ہیں اور ٹراؤزر بھی ہیں اور شلوار بھی ہیں. سارے ہی بہت خوبصورت ڈیزائن ہیں. اور دوپٹے بھی ان کے ساتھ بہت ہی اسٹائلش ہیں, اور انہوں نے کس طرح دوپٹوں کو کیری کیا ہوا ہے یہ بھی آپ میری اس ویڈیو میں دیکھیں گے. انشاءاللہ تعالی آپ کو میری یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا, اور تاکہ میں آپ کے لیے بہتر سے بہتر ویڈیو لے کر آؤں. اس میں میکسی کی بھی ویڈیو ہے اور غرارہ کی بھی ہے اور لہنگے کی بھی ہے. انشاءاللہ تعالی آپ کو سارے ہی ڈریسز بہت پسند آئیں گے. لانگ شرٹ بھی ہے اور شارٹ شرٹ بھی. اس ویڈیو میں آپ دیکھ رہے ہیں اس نے غرارہ پہنا ہوا جو کہ بہت ہی سٹائلش لگ رہا ہے, اور کلر آپ دیکھیں بہت ہی خوبصورت کلر ہے. اور ویورز, مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا.